قومی سلامتی کمیٹی اجلاس سیاسی اور پارلیمانی قیادت کا بریفنگ پر اظہار اطمینان افغانستان میں امن خطے کی ترقی کے لیے ضروری قرار بھرپور کوشش ہے کہ موجودہ حالات کسی اور انسانی اور معاشی بحران کو جنم نہ دیں امید ہے افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی اعلامیہ جاری پاکستان افغانستان میں امن کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا ٹی ٹی پی سے آئین کے تحت مذاکرات ہو رہے ہیں مذاکرات میں پیش رفت کے مطابق فائر بندی میں توسیع ہوگی ریاست کی حاکمیت اور ملک کی سالمیت کو یقینی بنایا جائے گا فواد چوہدری کی نیوز کانفرنس شیخ رشید نے بتایا کہ کالعدم ٹی ٹی پی سے متعلق کوئی فیصلہ نہیں ہوا اجلاس کا ماحول بہت زبردست تھا شامیم قریشی نے کہا اپوزیشن قائدین کو اعتماد میں لے لیا پنجاب حکومت کا بڑا فیصلہ محکمہ داخلہ نے انصار الاسلام پر پابندی لگانے کا ریفرنس کابینہ سے واپس منگوا لیا انصار الاسلام مولانا فضل الرحمان کی تنظیم ہے محکمہ داخلہ نے چند ماہ پہلے کابینہ کو انصار الاسلام پر پابندی لگانے کا ریفرنس بھیجا تھا تحریک لبیک نے وزیر آباد دھرنا ختم کر دیا تمام کارکن لاہور جائیں گے جامع مسجد رحمۃ للعالمین میں خادم حسین رضوی کے عرس میں شرکت کریں گے عرس 19 سے 21 نومبر تک ہوگا ترجمان مفتی سربہ نے وہ نیوز سے خصوصی ٹرانسمیشن میں آج دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا تھا منافع خوری ذخیرہ اندوزی برداشت نہیں سخت کارروائی کی جائے گی وزیر اعظم عمران خان کا چینی کا تمام ذخیرہ مارکیٹ میں لانے کا حکم کا عوام کو ریلیف دینے کے لیے صوبائی اور ضلع حکومتیں فیلڈ میں نظر آئیں غریب پر بوجھ کم کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں بریفنگ میں بتایا گیا وافر مقدار میں چینی موجود ہے سندھ میں شوگر ملوں کی بندش سے قیمتیں بڑھی 1 لاکھ ٹن درآمدی چینی مارکیٹ میں لا رہے ہیں 90 روپے فی کلو ہوگی حماد اظہر کا اعلان کہا روا سال گنے کی بھرپور فصل ہوئی ہے 15 نومبر تک جو شوگر مل نہیں چلے گی قانون حرکت میں آئے گا سندھ حکومت شوگر ملز کے ساتھ مل کر بحران پیدا نہ کرے قیمت کم کرے سازش کے تحت شوگر ملز بند کی گئی اور پاکستان کرکٹ کی بڑی کامیابی آسٹریلیا کی ٹیم 24 سال بعد آئندہ سال مارچ اپریل میں پاکستان کا دورہ کرے گی دورے میں 3 ٹیسٹ 3 ون ڈے اور 1 ٹی20 شامل چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کہتے ہیں آسٹریلیا کو خوش آمدید کہنے پر مصروف ہوں سیریز کے انعقاد پر ذاتی طور پر بہت خوشی ہے السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں بول نیوز اور میں ہوں آمنا اکرم ہیڈ لائنز آپ نے جانی خبر سے فی اتنا ہی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ بول نیوز ڈاٹ کام اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام اب پتہ چلا سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے